جو ہے وہ تقریباً 8-9 البم بھی آ چکے ہیں, تو انشاءاللہ ان کلام ان البمس کے کلام بھی آپ کو سنے جائیں گے. لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ عمر قبط گوسپل کی برگاہ میں بابا فرید اور پیروں کا گھرانہ جدھر میرے پیر میں کلام تو سناؤں گی لیکن ایسے کہ آپ نے اظہار محبت کا کرنا ہے. آپ بابا فرید سے پیار کرتے ہیں, آپ گوسپل سے پیار کرتے ہیں, جس گھرانے میں بیٹھے ہیں ان کے بڑوں سے جو کہ اللہ کے ولی ہوئے ہیں ان سے پیار کرتے ہیں, ان کو نظر میں رکھے محبت کا اظہار. رہتے ہیں, دل میں بغض نہیں رکھتے ہیں, رشتہ داروں سے پیار کرتے ہیں, کسی کوئی امیر ہے تو اس سے جلتے نہیں ہیں بلکہ دعا کرتے ہیں اللہ سونا جی تو انہوں نے دیتا اور دے سانو بھی دے اے اللہ, کیونکہ یہ اللہ تمہارے امیر کر کے بھی آزماتا ہے غریب کر کے بھی نہ ہوتا میری سن بہنوں تو وہ کیسے مانتا. اگر کوئی امیر ہے تو اللہ تعالیٰ ان میں بھی کوئی نہ کوئی چیز کا عیب رکھ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر انسان کو کسی نہ کسی طریقے سے سیدھے رستے پہ چلے, پانچ ہفتے نماز پڑھے, قرآن پڑھتے ہیں. میری سام بہنوں میں شر کے روز کچھ ایسے لوگ ہوں گے ان کے چہروں پر نور ہوگا, سبحان اللہ, نورانی نور ہوگا, نورانی چہرے ہوں گے, دودھ
یہ کون لوگ ہیں؟ یہ فرشتے ہیں، یہ عالم ہیں، یہ معلم ہیں، یہ اولیاء اللہ ہیں، یہ پیغمبر ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ اے لوگوں، میں آپ جیسے لوگوں کی بات کر رہی ہوں میرے اسلام بہنوں، آپ جیسے جو لوگ ہیں، تو میرے اسلام بہنوں فرشتے کہیں گے یا رسول اللہ یہ نہ عالم ہیں، نہ معلم ہیں، نہ فرشتے ہیں، نہ اولیاء اللہ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو پانچ وقتی میں میرے اسلام بہنوں قرآن پاک کی ایک آیت روز پڑھ لیں آپ، ایک آیت. کوئی لوگ ایسے قرآن ہی نہیں کھولتے ہیں پھر کہتے ہیں ہوئے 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 منوست آ گئی، بیمار نے قرآن نہیں کھولنا ہے، نماز نہیں پڑھنی ہے، قرآن نہیں پڑھنا ہے، جب آپ نے اولیاء اللہ کو نہیں ماننا ہے. کئی لوگ ایسے بھی کہہ دیتے ہیں اسی نہیں مانا گے پیران. پھر اسلام بہنوں، جب آپ نے کسی کا ادب نہیں کرنا، اپنے بڑے کا ادب نہیں کرنا، قرآن نہیں پڑھنا، نماز کہاں سے آئے گی؟ یہاں بیٹھنے کا مطلب، یہاں آنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، درود پڑھیں اور اپنے سے بڑوں کا ادب کریں میرے اسلام بہنوں. اور شاعر نے کیا خوب لکھا ہے کہ جیڑا رستہ، یہ اولیاء اللہ کا رستہ تھا، وہ نماز پڑھتے تھے، قرآن پڑھتے تھے. جیڑا رستہ نبیاں ولیاں دا، اس طرح درمیان میں نہیں روکتے بھائی.